हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल डॉक्टर न्यूज़। दोस्तों, क्या आप जानते हैं तारकीन वतन को होटल नुमा बहरी जहाज़ में ठहराने का नया बरतानवी मंसूबा क्या है? जी हाँ दोस्तों, आइए जानते हैं इस वीडियो में। बरतानिया के जुनूब मगरिब में वाक़ पोर्टलैंड एक छोटा सा जजीरा है। यह बरतानिया का वो पहला मकाम बनने जा रहा है जहाँ तारकीन वतन को एक बहरी जहाज़ पर रखा जाएगा। बीबी स्टॉक होम नामी जहाज़ को गुज़िश्ता हफ्ते ही फलामोता नामी बंदरगाह से निकाला गया। इस जहाज़ पर 500 अफराद को 18 माह तक रखा जा सकता है। उम्मीद की जा रही है कि अगले चंद दिन में इस जहाज़ को पोर्टलैंड पहुंचा दिया जाएगा। BBC वेस्ट ऑफ इंग्लैंड के नाम निगार डॉन जॉनसन ने इस जजीरे का दौरा किया और ये जानने की कोशिश की कि इस जजीरे की रहाइश नए हुकूमती मंसूबे को मुतनाज़ा क्यों समझते हैं। 78 साला चार्ल्स रिचर्ड्स कहते हैं कि वो समझते हैं कि पोर्टलैंड किचरा फेंकने वाली जगह है। उनका ख्याल है अहम नहीं और हम शोर नहीं मचाएंगे। उन्होंने अपनी उम्र उसी जजीरे पर गुजारी है। हम उनके बागीचे के दीवार पर बैठे बातचीत कर रहे थे जहाँ से वो बंदरगाह दिखाई देती है जिस पर वो महकमा दिफा के लिए काम करते रहे हैं। ऐसा लगता है इस जजीरे पर मौजूद हर फर्द किसी न किसी तरीके से फौज या जेल में खिदमात सरंजाम देता रहा है। चार्ल्स कहते हैं पोर्टलैंड का हमेशा से इस्तेसाल हुआ। पत्थर की कंपनियों ने ज़मीन में गिरे खोदे, महकमा दिफा ने यहाँ दिफाई और बहरी तनसीबात बनाई। हुकूमत ने यहाँ 2 जेलें बनाई। कई बरसों से वो हमारे साथ जो करना चाहते हैं कर रहे हैं। पोर्टलैंड के एक कोने से दूसरे कोने तक पहुँचने में 10 मिनट लगते हैं, लेकिन यहाँ ये एहसास मौजूद है कि इस दूर दराज मकाम ने कौम का ज़रूरत से ज़्यादा बोझ बर्दाश्त किया है। यहाँ एक ऐसी जेल मौजूद है जिसमें 580 ऐसे मुजरिम रखे गए हैं जिन पर सेक्स जराइम के इल्ज़ाम साबित हुए। एक दूसरी जेल में भी 500 मुजरिम कैद हैं। इन 2 जेलों के अलावा यहाँ एक बहरी जेल भी मौजूद है जिसे एक आर्जी बंदोबस्त के तौर पर HMP वेयर नामी बहरी जहाज़ में इसलिए कायम किया गया था क्योंकि उन 2 जेलों में कैदियों की तादाद ज़रूरत से ज़्यादा हो गई थी। यह आर्जी इंतज़ाम 8 साल तक कायम रहा। इस आर्जी जेल के 400 कैदी जजीरे के मजमूई आबादी का 11% हिस्सा थे और अब एक और बहरी जहाज़ इसी मकाम पर पहुंचने वाला है। यह हुकूमत की एक अहम मंसूबे का हिस्सा है जिसके तहत बरतानवी ज़मीन तक रसाई हासिल करने वाले तारकीन वतन की कश्तियों के ख़तरनाक और जानलेवा सफ़र की रोक थाम का मकसूद है। पैसा जोरेस सिटी काउंसिल को उन 18 माह के लिए 22 लाख अमरीकी डॉलर से ज़्यादा पैसा मिलेगा जिनके दौरान यह बहरी जहाज़ यहाँ लंगर अंदाज रहेगा। यह तखमीना फी बस्टर के हिसाब पर आने वाले खर्च को जहन में रख कर तय किया गया है जो तकरीबन $4,500 है। $4,93,000 की रकम उसके अलावा होगी। ताहम मकामी काउंसलर लॉरा बेडो का कहना है कि उनकी हुकूमत के इस मंसूबे पर संजीदा खदशात हैं क्योंकि पोर्टलैंड इस तरह के जहाज़ को ठहराने के लिए गलत मकाम है। दूसरी जानिब बरतानवी वज़ारत दाखिला का ख्याल है कि ये जहाज़ तारकीन वतन के लिए मौजूदा निज़ाम पर बढ़ते दबाव में कमी लाएगा, लेकिन जजीरे पर बसने वाले भी इस इक़दाम के ख़िलाफ़ हैं। चार्ल्स कहते हैं कि लोग उन नौजवानों के बारे में परेशान हैं। वो यहाँ क्या करेंगे, घूमेंगे फिरेंगे। हम नहीं जानते कि वो क्या करेंगे। क्या वो मंशात की स्मगलिंग में मलबूस हैं? हमें इस परेशानी की ज़रूरत नहीं। विक्टोरिया गार्ड में भी मुझे ऐसी ही आरा सुनाने को मिली। गेती सिमत कहते हैं कि हमारे जजीरे पर वसाइल महदूद हैं। आने का एक रास्ता है और बाहर जाने के भी हमें तिब्बी सहूलियात के हुसूल में
ڈاکٹر سے وقت لینے میں مسائل کا سامنا ہے، کیا ان کو اس معاملے میں ترجیح ملے گی؟ یہ خدشات مظاہروں میں، فیس بک گروپس میں اور عوامی اجتماع میں دہرائے جا رہے ہیں۔ ایک ایسی ہی تقریب میں جہاں محکمہ داخلہ، پولیس اور شہر کے حکام فیس بک پر اکٹھے موجود تھے، ایک خاتون نے خواتین اور لڑکیوں کی حفاظت کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا۔ کسی نے ذہنی صحبت کے حوالے سے سوال اٹھائے، کسی نے کہا کیا یہ ہوٹل سے زیادہ سستا طریقہ ہے؟ کسی نے سیکیورٹی کا پوچھا تو کسی نے کہا کہ اس سے سیاحت متاثر ہوگی۔ مقامی حکام بھی اس بات پر نالا نظر آئیں گے۔ اس منصوبے کو طے کرنے سے پہلے ان سے رائے نہیں لی گئی۔ سوال زیادہ ہیں اور جواب کم۔ محکمہ داخلہ کے اہلکار نے کہا کہ یہ ایک ایمرجنسی صورتحال ہے اور زیادہ تر تارکین وطن کی ابتدائی چھان بین مکمل کر لی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ جہاز پر ان تارکین وطن کے لیے وقت گزارنے کا بندوبست کیا جائے گا۔ ہجوم میں سے ایک شخص نے چلا کر کہا کہ تم چھوٹے اور بزدل ہو۔ بحث کا رخ پورٹ لینڈ میں موجودہ سہولیات کے جانب مڑ گیا۔ ایک خاتون نے شکایت کی کہ ایک ڈاکٹر کو دکھانے میں 4 ہفتے لگتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ یہاں کوئی ڈینٹسٹ نہیں اور مقامی فارمیسی پر کافی دباؤ ہوئے۔ حکام اتنی تنقید کی وجہ سے دنگ دکھائی دے۔ انہوں نے مزید معلومات اور بہتر خدمات کا وعدہ کیا، لیکن یہ اعتراف بھی کیا کہ بحری جہاز پر سوار 500 افراد کو علاقائی میں GPS پر رجسٹر کرنا باقی ہے۔ یہاں موجود ایک شخص کے لیے اب معاملہ حد سے گزر چکا تھا۔ اس نے چلا کر کہا اگر ہم طبی مرکز جائیں اور وہاں تارکین وطن بھرے ہوں گے تو وہ ہمیں نکال باہر کریں گے۔ یہ لوگ اب ہمیں مناسب طبی امداد بھی نہیں دے سکتے۔ یہ شرمناک ہے، ان کی شرم آنی چاہیے۔ ان خدشات میں نسلی امتیاز کی جھلک بھی ملتی ہے۔ ایک شخص نے کہا کہ یہ لوگ کسی جنگ سے متاثر علاقے سے نہیں آ رہے، یہ معاشی تاریخی وطن ہے۔ سب سے پہلے ہم، سابقہ مقامی میئر ٹیم منرو نے مجھ سے بات کرتے ہوئے کہا کہ ہم نہیں چاہتے کہ ہمارے برے خواب سچ ہو جائیں اور ہمیں نوجوان افراد کی ایک بڑی تعداد کا سامنا کرنا ہو جن کے پاس کرنے کو کچھ نہیں ہوگا۔ وہ سارا وقت بندرگاہ پر تو نہیں گزاریں گے، تو کیا کریں گے میں نہیں جانتا، لیکن میرے ذہن میں صرف بری چیزیں آتی ہیں۔ انہوں نے مجھے یاد دلایا کہ اس جزیرے پر ہزاروں نوجوان اس وقت آباد تھے جب یہاں کے بندرگاہ کا انتظام بحریہ کے پاس ہوا کرتا تھا۔ وہ شراب پیتے اور وہ سب کچھ کرتے جو نوجوان کرتے ہیں۔ اس جزیرے پر بحریہ کے رہائش گاہ کے خندرات اب بھی موجود ہیں۔ یہاں 20 سال قبل 750 تارکین وطن کو ٹھہرانے کا منصوبہ بنایا گیا تھا جسے مسترد کر دیا گیا۔ میں نے ٹیم منرو کو یاد دلایا کہ 2012 اولمپکس کے دوران بھی اس جزیرے پر ہزاروں لوگ آئے جب پورٹ لینڈ میں سیلنگ مقابلوں کا انعقاد ہوا۔ انہوں نے جواب دیا کہ وہ لوگ کافی بااخلاق اور خوشگوار تھے جو شاپنگ کرتے، ٹرین پر سفر کرتے اور کورا کرکٹ اٹھا کر لے جاتے تھے۔ وہ اولمپکس دیکھنے آئے تھے۔ اس بار ایسا نہیں۔ ہم امید کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ بھی اچھے ہوں گے جن کے مقامی آبادی پر اثر نہیں ہوگا۔ ہمارا خدشہ انجان چیز سے ہے۔ عجیب جگہ، نسلی امتیاز کا سامنا کرنے والا ایک گروہ تارکین وطن کو خوش آمدید کہنے کی مہم چلا رہا ہے اور مقامی لوگوں کو انسانوں کے بجائے سیاست پر توجہ دینے کا کہہ رہا ہے۔ کیرالن پارکس لیبر پارٹی کے کونسلر ہیں اور اس وقت موجودہ میئر ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم ان تارکین وطن سے ہمدردی اور عزت سے پیش آئیں گے اور ان کی خوش آمدید کہنے کی پر ہر ممکن کوشش کریں گے۔ ان کا کہنا ہے کہ ان تارکین وطن کو جو رہائش دی جا رہی ہے وہ غیر انسانی ہے۔ چارلس ریچرڈز نے مجھے بتایا کہ چند ہفتے قبل ان کے گھر ایک پمفلٹ آیا جس میں مقامی لوگوں کو یاد دلایا گیا تھا کہ برطانوی بحریہ اب بھی کبھی کبھار بندرگاہوں کو جوہری آبادیوں کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ اس ایمرجنسی پلان میں
سب کو معطل کیا گیا کہ کچھ بھی غلط ہونے کی صورت میں آئیڈین کی گولیاں جاری کی جائیں گی۔ وہ کہتے ہیں کہ پورٹ لینڈ ایک عجیب جگہ ہے، یہاں بہت عجیب چیزیں ہوتی ہیں۔ امید ہے دوستو آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اس بحری جہاز کے حوالے سے جو برطانیہ کا یہ منصوبہ ہے، آپ کی جو رائے ہو وہ کامنٹس میں ضرور دیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔